السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Standard 7th. This is your third video from ISA حديث والسيرة الحديث والسيرة الدرس الرابع كيف كان يأكل ويشرب كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کھاتے اور کیسے پیتے تھے یہ سبق اس کے بارے میں ہے آپ کا حدیث و سیرہ سے تمہید کے طور پہ کیا دیا گیا ہے جلس خالد مع اہلی لتناول طعام الغداء فکان یاکل بکلتا یدیہ وکانت یداہ تخطف الاکل من جمیع الانائی فقال له اخو احمد یا خالد تعدب فی تناولک طعام للطعام وافعل كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل انه الاكل فسال خالد كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم ياكل ويشرب فخيره احمد بما يلي تو یہ بتایا گیا ہے کہ خالد کھانا کھا رہا تھا کھانے کے دوران جو وہ کھانے لگا تو وہ دونوں ہاتھوں سے کھانے لگا اور جو جہاں بھی ہاتھ پڑتا یعنی بیچ میں ضروری بیچ میں پڑتا سائڈ پہ پڑتا کہیں بھی وہ کھاتا تو احمد نے اس کو کہا کہ ادب کے ساتھ کھاؤ اور جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے ویسے کھاؤ تو خالد کہنے لگا کہ مجھے بتاؤ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے کھانا کھاتے تھے کیسے ادب کے ساتھ بیٹھتے اتعرف علی حدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الاکل کیا تم جانتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیسے طریقہ تھا کھانے کے درمیان سب سے پہلے کیا تھے یوسمی قبل ان یاکل سب سے پہلے وہ جب کھاتے تھے تو پہلے بسم اللہ کہتے تھے یاکل وہ جالس اور وہ کھاتے تھے جب بیٹھے ہوتے تھے بیٹھے ہوئے کھاتے تھے یاکل بیمین ہی اپنے دائنے ہاتھ سے کھاتے تھے یلعکو اصابعہ بعد الاکل کھانے کے بعد اپنی ان کو انگلیوں کو خوب چاٹتے تھے لا يتكبر في ان ياكل معه احد صغير او كبير غني او فقير کوئی بھی تکبر نہیں کرتے تھے جب وہ کھاتے تھے کسی بھی چھوٹے بڑے غنی فقیر ہو غریب ہو مالدار ہو یا حمد اللہ تعالی بعد فراغی فراغت کے بعد وہ حمد پڑھتے تھے عدم التفق في شراب والاكل اور زیادہ نہ کھاتا تھے نہ کب پیتے تھے نہ پیتے تھے نہ زیادہ کھاتے لا یعیب طعام نہ طعام میں کوئی عیب نکال دیتے ولیکن ان تشا ہوا کل ہوا ان کر یا وہ ترک ہو جو وہ چاہتے تھے کھا لیتے جو نہیں چاہتے تھے وہ نہیں کھاتے تھے یا کلو بیما یلی اور کھاتے تھے جو اپنے سے نزدیک ہو صفت و جلوسی ان دال عقل کھانے کے دوران ان کی صفت کیا تھی یقون جالس نے لارو کو بتائی ہی وہ ظہوری قدم ہی وہ بیٹھتے تھے اپنے الا رک بتائی ہی اپنے گھٹنوں کے بل و ظہوری قدمائی ہی اور اپنے پاؤں کے پیٹھ کے بل ینصب الرجل الیمنى و یجلس علی الیسرى اور وہ اپنی دائنی ٹانگ کو بچھا دیتے تھے ینصب و یجلس علی الیسرى اور بائنی پہ بیٹھ جاتے تھے انہ لا یاکل متکلما وہ کھاتے تھے بات نہیں کرتے تھے وکانا اذا اکل عند قوم لا یخرج حتی یدعو لهم فدعا فی منزل ابی عبداللہ ابن یسر رضی اللہ عنہ قال اللہم بارک لهم فیہا رزقتہم واغفر لهم وارحمہم وقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اذا کسی قوم کے بس کھاتے تب تک نہیں نکلے تھے حتی یدعو لهم جب تک نہ وہ دعا کر لیتے تھے ان کے لیے فدعا فی منزل ابی تو دعا کی کس کے گھر ابی عبداللہ بن یسر کے گھر فقال اللہ بارک لہم اے اللہ تو ان کو برکت دے جو انہوں نے رزقتا ہوں جو اس نے ان کو کھلایا وغفر لہم اور ان کو ان کے گناہ معاف کر اور ان کے رحم فرما اتعرف علی حدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الشرب اور پینے کے دوران ان کا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا